अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये हफ्ता दो बड़ी तब्दीलियों पर मबनी है एंड दोनों ही तब्दीलियाँ आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है। शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स जब भी किसी स्टार को फेवर करते हैं तो बहुत तेज़ी से रिजल्ट्स देते हैं और मून के रिजल्ट्स तो हमेशा ही बहुत तेज़ होते हैं, 2.25 दिन के लिए बहुत आइडियल। मैंने वीडियो शुरू होते ही मून का जिक्र इसलिए किया कि ये हफ्ता फुल मून वीक कहलाएगा। 9 फरवरी से शुरू होकर 16 फरवरी तक जाएगा। पहले दिन बड़ी तब्दीली पूरे चांद की है जो तकरीबन 2.25 दिन तक के लिए आपकी जज्बाती कैफियत को काफ़ी गरमाएगी। पूरा चांद हमेशा मून लाइट, चाहे फर्स्ट न्यू मून की हो या उसके बाद की जो तारीखें जिसमें ग्रो करता है चांद, वो हमारी मून लाइट हमें जज्बाती कैफियत को ग्रो करती है। सारे ही हाउसेस में उसकी कंडीशन इमोशंस को डेवलपमेंट, उकताहट का ख़ात्मा, ड्यूटीफुलनेस, ब्यूटीफुलनेस, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड मिशंस की तरफ लेकर जाती है। मूनलाइट हमेशा बंदे को मिशंस, रोमांस, जोश व खरोश, कुछ कर गुजरने का जज्बा इस तरफ लेकर जाती। बट जिस हाउस में फुल मून हो रहा हो उस हाउस की टेंडेंसी आपकी नेचर पर ज़्यादा आती है। जैसे आपके यहाँ फुल मून 11th हाउस में हो रहा है। 11th हाउस सैर व सियाहत का घर है। यहाँ पर जब पूरा चांद होगा तो कुछ प्लान आपके सैर तफरी, दोस्तों के साथ गेट टुगेदर्स, दोस्तों के साथ मेल जोल को बढ़ाना, दोस्तों की तरफ से आपको इमोशनल अटैचमेंट्स मिलना, आपके इर्द गिर्द जमा रहना, ये पॉसिबिलिटी है। एंड दैट इज़ अ टाइप ऑफ अ प्लेजर ऑफ लाइफ। एंड वैसे भी फुल मून फोर्स ऑफ लाइफ का एक बहुत बड़ा सोर्स है जो हर महीने आपके किसी न किसी हाउस में पूरा चांद होता है, जिसकी वजह से लाइफ जो है वो रंगीन रहती है या लाइफ में कुछ ह्यूमर, मिजाह, खुशी, टेस्ट, अटैचमेंट्स और फिर मकासद ये पैदा होते हैं। तो ये आपको 9 तारीख को आपके 11th हाउस में पूरा चांद मुयस्सर आएगा और पहले 2.25 दिन इसी के इवज़ मसरूफियत से हंसी खुशी डेवलपमेंट के साथ गुजरेंगे, 9, 10 और 11 तारीख। फिर कुछ दिन खाली आएंगे, जो पहले मोमेंटम चल रहा होगा प्लैनेट्स का वही रहेगा और 16 तारीख को एक और मेजर चेंज आएगी। आपका मार्स आपके यहाँ 4th हाउस में 16 फरवरी को अपीयर हो जाएगा। मार्स चौथे घर में कुछ नई जिद्दत लाने के लिए बिल्कुल तैयार है। मार्स की ये पोजीशन आपके यहाँ घर, गाड़ी, लाइफस्टाइल, कंफर्ट ऑफ लाइफ, इसकी तलब को बढ़ा देगी। मार्स की ये पोजीशन आपकी जिस्मानी कुव्वत, ऑर्गन परफॉर्मेंस, जहनी कैफियत, आपके यहाँ इरादों की मजबूती, बहादुरी का पहलू, इन सब को भी बढ़ाएगी। एंड फिर मार्स आपके यहाँ उन यकीनी कामों को करने पर आपको अमली इक़दामात की तरफ माइल करेगा जिन कामों से आप पहले ज़रा कतरा जाया करते थे, आप ज़रा छोड़ दिया करते थे। अब मार्स आपको उधर लेकर आएगा कि आप ये करें और करना बेहतर रहेगा। मार्स के चौथे घर में आने की वजह से सफरी लाइन भी खुल जाएगी। इफ़ यू आर अ कैंडिडेट फॉर द ट्रैवल तो आपको कुछ एडवांटेजेस मिलेंगे कि आप ट्रैवल कर सकें। वीनस की पोजीशन आपकी 7th हाउस की है। 8 फरवरी से वीनस 7वें घर में। सो दिस इज़ आइडियल पोजीशन फॉर द लव लाइफ। ऐसी तमाम बहन बेटियां जो रिश्तों की कमी की वजह से अपने घरों की नहीं हो रही थी या उनके पास चॉइस नहीं थी, सो जब से वीनस आपके 7th हाउस में है, सो यू आर द कैंडिडेट फॉर लव मैरिजेस, सक्सेसफुल मैरिजेस, ईजी मैरिजेस। ये आपके पास चांस है, आप उसको भी यूज़ कर सकती। मार्स जिस हाउस में आया 16 फरवरी को चौथे घर में, यहाँ सैटर्न और जुपिटर ऑलरेडी मौजूद है। ये जो 3 प्लैनेट्स एक ही हाउस में मौजूद हैं, इसमें से 2 मुस्बत हैं, जुपिटर एंड मार्स, एंड एक सैटर्न मनफी है जो थोड़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस पैदा कर सकता है। इसलिए एहतियाती तदाबीर ही अभी इख्तियार की जाए, लेकिन बहरहाल उसकी नेगेटिविटी को बहुत हद तक मार्स रिकवर कर देगा।
فل مون کی وجہ سے بھی آپ کے اندر جوش و خروش ہوگا، تو آپ اپنی ذاتی نوعیت کے اقدامات، تعلیمی سرگرمیاں، ریلیشن شپ کے لیے وینس بہت اچھا ہے، نکاح اور پرپوزل اور رومانوی اچیومنٹس کے لیے بھی وینس اچھا ہے۔ اس کے علاوہ پارٹنرشپس کے کاروبار کے لیے، اوورسیز ٹریولنگ کے لیے، یہ سب سچویشن آپ کی فیور میں جا رہی۔ تو یہ 16 تاریخ والا جو مہینہ ہے، 9 سے 16 تاریخ والا ہفتہ، یہ تو بہرحال آپ کے لیے مثبت ہے۔ بٹ 17 تاریخ کو مرکری ریٹروگریڈ ہوگا، اینڈ دیٹ از ناٹ اے گڈ نیوز۔ مرکری کا ریٹروگریڈ ہونا مطلب یہ ہے کہ کمزور حالت ہے، اور اس کا اثر آپ کی کمیونیکیشن پر پڑے گا، اس کا اثر آپ کے قوت حافظہ پر پڑے گا۔ وہ کیسا ہے، کس انداز سے، کس ہاؤس میں وہ ٹربلز دے گا، یہ تفصیل اگلے ہفتے سے ریلیٹ کرتی ہے، اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتی ہے، تو تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ اور دوسری چینج جو اگلے ہفتے، اس کا بھی چھوٹا سا کلو دے کر میں جا رہا ہوں۔ سورج جو سولر سسٹم کا ایک میجر پلانٹ ہے، ایک میجر سٹار ہے، وہ اگلے ہفتے وہ بھی چینج کر دے گا اپنے ہاؤس کو، اور اس کی چینج کی وجہ سے آپ ایک نئے طرز کا فیول 20 تاریخ سے حاصل کر پائیں گے۔ تو جو 17 تاریخ سے سون ویک آئے گا، اس میں یہ مرکری کی ریٹروگریشن اور چینج آف ہاؤس آف سن، یہ آپ کو میں ڈیٹیل تفصیل سے اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ معلومات یہاں ختم ہو گئی۔ جو اچھی چیزیں ہیں، جیسے 11ویں گھر میں سورج چاند کا فل ہونا، مارس کا آپ کے ہاں اپیئر ہونا، ادروائز بھی جو وینس کی پوزیشن 7ویں گھر کی ہے، یہ بہت اچھی ہے۔ ان سب چیزوں میں موسٹلی لبراز، وینس از یور رولنگ پلانٹ آلسو، سو موسٹلی لبراز اچھی فارم میں جا رہے ہوں گے۔ لیکن کچھ لبراز تو ایسے ہوں گے جو شکایت کرتے ہوں گے، کچھ لبراز تو ایسے ہوں گے جو ابھی بھی اپنی زندگی میں اتنا کامیاب نہیں ہو پائے ہوں گے جتنے کو وہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ ایسی سچویشن میں اگر وہ تھوڑی سی آرٹیفیشل فیولنگ کریں، تھوڑا اللہ سے رجوع کریں، کچھ چھوٹی سی دعا، اسلامک ٹائپ کی ریمیڈی اختیار کریں، تو خیر اور برکت حاصل ہوگی۔ ایز اے لبرن یو نو روبی از یور سٹون، بلو ٹوپاز از یور سٹون، گولڈن ٹوپاز از یور سٹون۔ یہ ایسے سٹونز ہیں جن سے ایسی فرینڈلی ریڈیشنز اوپر آئیں گی، جن فرینڈلی ریڈیشن سے آپ مزید کامیابیوں کے امیدوار بن پائیں گے۔ اینڈ سورہ شمس آئیڈیل سورہ ہے ٹائم پرابلمز کو، ٹائم ٹربلز کو دور کرنے کے لیے۔ اینڈ ساتھ میں سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت ایسے تمام معاملات کو حل کر دیتی ہے، اس میں اتنی خیر اور برکت ہے کہ جن کاموں کا سلوشن آپ کے پاس نہ ہو، وہ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت سے ریکور ہو جاتے ہیں۔ یہ اوور ویو تھا لبراز، میں نے ہر پہلو پر کوشش کری کہ آپ کی جو کیوریز ہیں، آپ کے جو کویسچنز ہیں، ان پر پورا اتروں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے میں نے بات کری، شادی کے لیے میں نے بات کری، کاروباری معاملات کے لیے میں نے بات کری، صحت تندرستی کے لیے، سمندر پار سفر کے لیے۔ امید ہے اس میں زیادہ تر لوگوں کے جواب ہو گئے ہوں گے۔ پھر بھی کوئی چیز رہ جائے تو آپ کمنٹس میں ضرور ذکر کر دیجیے گا۔ میں اگلے ہفتے جو تفصیلی ویڈیو بنانے والا ہوں سن پر اور ریٹروگریشن آف مرکری پر، اس میں کوشش کروں گا آپ کے سوالوں کو بھی ایجنڈا کا حصہ بنا لوں، اور وہ بھی تفصیل سے ان کے جوابات بھی دے سکوں۔ اب ایک ٹیکنیکل نیوز بیان کر کے پھر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ یہ جتنی بھی کیلکولیشنز ہیں، یہ اوور آل کیلکولیشنز ہوتی ہیں۔ انڈیویجول جن کے پاس اپنا مون سائن ہو، جن کو اپنا اسینڈنٹ پتہ ہو، وہ لوگ اس ویڈیو سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سو آپ کو ایک دفعہ تو بہرحال اپنا لائف چارٹ ضرور، اپنا ٹرانزٹ چارٹ، اپنا نیٹل چارٹ ضرور بنوانا چاہیے، تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ آپ کی ورتھ کیا ہے۔ اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، جب آپ ان نمبروں پر رابطہ کریں گے تو آپ کو چارٹ بنوانے کا طریقہ پوری طرح پتہ چل جائے گا، تو آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں۔ اب آخری درخواست میری جاتے جاتے جو ہمیشہ کی طرح ہوتی ہے لبرا، میری ان کوششوں، ان کاوشوں کا اگر آپ کی زندگی میں کوئی فائدہ ہو رہا ہو، آپ کی نالج میں اضافہ ہو رہا ہو، یا آپ اپنے معاملات کو وقت کے مطابق فلو آف ٹائمز کے ساتھ ساتھ لے کر چل رہے ہوں، پیرلل ٹو ٹائم چل رہے ہوں، تو اس وقت مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ میری ٹیم کے لیے بھی دعا ضرور کیا کریں، کیونکہ ان کی کوششوں سے، یہ میں تو صرف ویڈیو ریکارڈ کرتا ہوں، کیلکولیشنز دیتا ہوں اور اپنے تجربات آپ سے شیئر کر دیتا ہوں، بٹ ان کی کوششوں سے یہ سب کچھ آپ تک پہنچتا ہے۔ تو دعا ضرور کریے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ آپ کی سبسکرپشن، آپ کی اس محبت کی وجہ سے ہم لوگ پیور آسٹرولوجیکل کنٹینٹ پر
پاکستان کے سب سے بڑے چینل کریٹ کرنے میں کامیاب ہوئے۔ پوری دنیا میں اس چینل کی وجہ سے لوگوں کو فائدہ، آسٹرولوجیکل جو انٹرسٹ رکھتے ہیں ان کو فائدہ ہو رہا ہے۔ اب میں ویڈیو کو بے جا طور پر لمبا نہیں کرتا، اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے۔ اگلے ہفتے کی ویڈیو مس مت کریے گا، وہ اسٹوڈنٹس کے لیے اور کاروباری طبقے کے لیے بہت مفید ہوگی، اس لیے اس کو ضرور دیکھیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔